جہاں سے مسافر گزرتے ہیں، آخر اسلام نے فرمایا ان راستوں سے تکلیف دہ چیز کو دور کرنا صدقہ ہے. کانٹے پڑے ہوتے تھے اس وقت، پیدل سفر ہوتا تھا، گھوڑوں پہ یا قافلے پیدل چلتے تھے، پیادہ لوگ ہوتے تھے، عورتیں، بچے، مرد، بوڑھے، تو راستے میں پڑے پتھر ان کے قدموں میں چبھتے، گھوڑوں کو چبھتے، کانٹے چبھتے، رکاوٹیں ہوتی. چھوٹا ہوتا ہے مسافر کا دل، کیوں کہ اپنا وطن نہیں، اپنے لوگ نہیں، اپنا قبیلہ نہیں، اپنی زبان نہیں، زادے راہ کم ہے، رازنوں ڈاکوؤں کا ڈر ہے، تو دل چھوٹا کر کے مسافر چل رہا ہوتا ہے. کسی رنگ کا، کسی نسل کا، کسی قبیلے کا، کسی زبان کا، کسی ریجن کا، وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن. اب راستے سے اس کے لیے جب پتھر ہٹاتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے لیے وہ بات صدقہ رکھ دی جاتی ہے، اور رب خوش ہوتا ہے اس بات پہ کہ بندے میرے بندوں کا خیال رکھے.